محترم سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رزق میں برکت کے لیے اس درود پاک کو ماہ سیام میں کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ تعالی رزق کی تنگی بھی دور ہوگی اور رزق میں بھی اضافہ ہوگا۔ تو آئیے سامعین محترم، اس درود پاک کو رزق میں برکت کے لیے پڑھیں۔ اللہم صل على محمد عبدك ورسولك، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ ترجمہ: اے اللہ، اپنے خاص بندے اور رسول برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مومن مردوں عورتوں اور تمام مسلمان مردوں عورتوں پر رحمت نازل فرما۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے، آمین ثم آمین۔